बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सऊदी अरब में ज़ायरीन जब हज व उम्रा के लिए जाते हैं तो उनको किन आदाब और बातों का बिलखसूस ख्याल करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह हर साल लाखों मुसलमान दुनिया के कोने कोने से अल्लाह के घर की ज़ियारत के लिए सऊदी अरब आते हैं, और इसी तरह रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी देना हर मुसलमान का एक ख्वाब होता है। ये सिर्फ एक इबादत नहीं बल्कि एक रूहानी, समाजी और सकाफ़ती तजर्बा भी है। लेकिन बहुत से ज़ायरीन ऐसे होते हैं जो सऊदी अरब में मुआशरती रिवायात और आदाब से नावाकिफ़ होते हैं। इस वीडियो में इसलिए हम तफसील से सऊदी अरब में ज़ायरीन को किन बातों और आदाब का ख्याल रखना चाहिए इस बारे में बात करेंगे, ताकि आपका सफ़र बाअदब, पुरसकून और बाबरकत हो। सबसे पहले बात करते हैं सऊदी अरब का लिबास, पर्दा और ज़हरी आदाब क्या हैं। सऊदी मुआशरा, याद रखिए, सादगी, हया और पर्दे को बहुत ज़्यादा अहमियत देता है। मर्द हजरात के लिए ढीला ढाला, साफ सुथरा और सादा लिबास मौजू तसव्वुर किया जाता है, और ख़वातीन के लिए अबाया और हिजाब ज़रूरी समझा जाता है। चाहे रंग उसका कोई भी हो, स्याह हो या कोई भी कलर का लिबास हो, बुर्का हो, अबाया हो, हिजाब हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन उसमें शर्त यह है कि लिबास गैर नुमायां होना चाहिए, जिस्म के खदोखाल हैं इसमें नुमायां न हों। सऊदी मुआशरे में औरत अगर बग़ैर पर्दे के नज़र आती है तो इस बात को वो मायूब समझते हैं। याद रखें कि लिबास सिर्फ जिस्म छुपाने के लिए नहीं होता, बल्कि अदब ज़ाहिर करने के लिए भी होता है। इसमें खुशबू लगाना मर्दों के लिए पसंदीदा अमल है, लेकिन ख़वातीन को खुशबू से इज्तनाब करना चाहिए। अब दूसरी बात है सलाम, मुसाफ़ा और गुफ्तगू के आदाब क्या हैं। अब सऊदी अरब में सलाम करना एक अहम रिवायत है, और इस्लाम भी हमें इस बात का दर्स देता है कि जब आपस में मुलाकात करते हैं तो एक दूसरे को अस्सलामु अलैकुम कहें या अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बेहतरीन अल्फाज के साथ अब बात का आगाज़ करें, और मुमकिन हो तो मुआनका भी करें। एक दूसरे का हाथ मिलाकर खैर मकदम करें। बातचीत के दौरान एहतराम और नरमी अख्तियार करें। किसी से इख्तलाफ हो भी जाए वहां पर तो आपने खामोशी अख्तियार करना बेहतर है, बहस मुबाहिसे में ना पड़े। यहाँ पर ऊंची आवाज में बात करना मजाक या तनकीद नापसंदीदा समझी जाती है। इस बात का आपने खसूसी तौर पर ख्याल रखना है। जब आप हरमैन में जाते हैं, जब आप किसी भी सऊदी अरब में मक्का शहर हो या मदीना शहर हो, वहाँ हरमैन में जाते हैं, किसी भी मस्जिद में जाते हैं, तो अल्लाह के घर में दाखिल होते वक्त हमेशा नीयत अल्लाह की रज़ा की होनी चाहिए। खालिस नीयत के साथ आप मस्जिद में दाखिल हों। हरम में जब आप बैठते हैं तो बैठे बैठे फजूल गुफ्तगू करना, ऐसे ही बैठे बैठे सेल्फियां बनाने लग जाना या बुलंद आवाज में दुआएं पढ़ने लग जाना जिससे दूसरों के खुशू में खलल आए, ये नापसंदीदा तस्वर किया जाता है। हमेशा हरम में सफाई का ख्याल रखें। आपको खाने पीने की कुछ हाजत है, खजूर की गुठलियां हैं या किसी फल का छिलका है, तो कोशिश करें जो बास्केट बनाई गई है या जो जगह सफाई करने के बाद कचरा डालने के लिए बनाई गई है वहाँ पे डालें, या कम से कम शापर में डालकर अपने बैग में रख लें, ताकि आप सफाई का ख्याल रखें। बल्कि हरमैन में आप तवाफ़ कर रहे हैं, हर में मक्का है, आप तवाफ़ कर रहे हैं या मस्जिद नबवी में मौजूद है, बाज़ औक़ात दूसरे लोग खजूर की गुठलियाँ खाकर फेंक देते हैं, आप उसे उठा लें, किसी के पाँव में ना लग जाएं, ये भी एक सवाब का काम है। फिर आपके जो जूते हैं ये आप मुकर्रर जगह पर रखें। ऐसे ना रख दें कि आप उन्होंने जगह नहीं बनाई, नमाज की जगह आप जूते रखे और आपने नमाज शुरू कर दी, तो या तो आप अपने जूते, आपका जो हैंड कैरी है, हैंड बैग है जो जूतों के लिए आप लेके गए हैं हरम में, जूते उसमें रखें, या जो हरमैन में जगह जूतों के मकामात है वहाँ पे रखें। और कोशिश करें कि जो अदब के मकामात हैं वहाँ वाशरूम वाला जूता पहन के ना जाएं। अगर आपके पाँव में मसला है कोई, अगर आप नहीं चल सकते बगैर जूते के हरम में, तो एक नया जूता
یا آپ موزے لیدر کے موزے مل جاتے ہیں وہ پہن لیں وہاں پر، لیکن واش روم والا جوتا کبھی بھی حرم مکہ ہو یا حرم مدینہ ہو یہاں پر یہ جوتے واش روم والے استعمال نہ کریں، اس سے اجتناب کیا جائے۔ پانی یا کھانے پینے کی چیزیں بالکل ادھر ادھر نہ پھیلائیں۔ حرم میں ہر لمحہ عبادت ہے، اس لیے ادب، خاموشی اور عاجزی یہاں کا اصل زیور ہے، اس بات کا آپ نے خصوصی طور پر خیال رکھنا ہے۔ پھر فوٹوگرافی کی اور سوشل میڈیا کے استعمال کی بات کریں تو یاد رکھیں کہ حرمین مقدس مقامات ہیں، یہ عبادت کی جگہیں ہیں، یہ تفریحی مقامات نہیں ہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ یہاں بلا وجہ سوشل میڈیا کا استعمال بے ادبی تصور ہوتا ہے، اور حرم کے جو سیکیورٹی ایریاز ہیں یہاں تو فوٹوگرافی ویسے ہی منع ہے، آپ کو شرطیں منع کر دیں گے وہاں پہ اگر آپ بنائیں گے تو، اس لیے آپ اپنی عزت کا خود خیال رکھیں۔ جس جگہ پر انہوں نے فوٹوگرافی منع کی آپ وہاں پہ اپنی تصویریں وغیرہ نہ بنائیں۔ اگر آپ ویڈیو بناتے ہیں کسی اچھی نیت کے ساتھ، تبلیغ کی نیت کے ساتھ، کسی کی رہنمائی کی نیت کے ساتھ، اس میں دکھاوا اور ریاکاری نہ ہو، ریاضت میں ریاکاری اگر شامل ہو جائے تو اثر ختم ہو جاتا ہے، اس لیے اس بات کا بھی آپ نے خصوصی خیال رکھنا ہے۔ اب مہمان نوازی اور کھانے پینے کی وہاں کے آداب ہیں۔ تو سعودی عرب میں مہمان نوازی کو فخر سمجھا جاتا ہے، اگر آپ کو کوئی قہوہ یا کھجور پیش کرے تو یہ عزت کی علامت ہے۔ کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھیں اور بعد میں الحمدللہ کہنا بھی سنت ہے۔ کھانے میں دائیں ہاتھ کا استعمال کریں اور یاد رکھیں کھانا ضائع کرنا بے قدری سمجھا جاتا ہے۔ اور یہاں پہ میں آپ کو اپنا ذاتی تجربہ بھی ایک شیئر کر دوں کہ میں اپنے کزن کے ساتھ سعی کر رہا تھا، تو راستے میں سعی کے دوران ایک عربی قہوہ پیش کر رہے تھے، کھجور اور قہوہ۔ تو ظاہر ہے کہ وہاں کے لوگ کڑوا قہوہ کو زیادہ پسند کرتے ہیں، تو انہوں نے بڑی چاہت کے ساتھ ان کو پیش کیا، تو میرے کزن نے وہ قہوہ کا کپ جو تھا وہ لے لیا۔ جب انہوں نے ایک گھونٹ پیا اس کو تو وہ کڑوا تھا، انہوں نے اس کو واپس دینا چاہا، تو عربی نے اس نے ضبط کیا، اور اسے اتنا مجھے لگ رہا تھا کہ یہ اس سے بہت شدید غصہ ہے، کیونکہ یہ انہوں نے مہمان نوازی کے طور پر پیش کیا اور یہ پینے کے بعد اسے واپس کر رہے ہیں۔ تو میں نے انہیں کہا کہ آپ نے یہ غلط کیا ہے۔ اگر آپ کو پسند نہیں ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کو جو چیز بھی دی گئی، جیسے قہوہ دیا گیا تھا، آپ کو ٹیسٹ پسند نہیں آیا تو کم از کم آپ خود نہیں پینا چاہتے کسی اور ساتھی کو دے دیں، تاکہ اس نعمت کی ناشکری بھی نہ ہو۔ اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ پھر عوامی مقامات میں آپ کا رویہ اور نظم و ضبط کیا ہونا چاہیے۔ سعودی معاشرہ منظم اور قانون پسند معاشرہ ہے۔ قطار میں ہمیشہ اپنی باری کا انتظار کریں، کسی بھی جگہ پہ آپ کھڑے ہوئے ہیں، ریاض الجنہ میں جانے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، حجر اسود کا بوسہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، یا کسی بھی جگہ پہ نماز کے لیے آپ نے دروازے سے کسی سے گزرنا ہے تو اپنی باری کا انتظار کریں، اور سڑک پر صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ سڑک پہ ایسے شاپر وغیرہ اور کھجور کی گٹھلیاں یا کوئی بھی چھلکا کسی چیز کا نہ پھینکے۔ عوامی جگہوں پر شور و غل کرنا، بلند کہکے لگانا، غیر مہذب اشارے کرنا غیر اخلاقی عمل ہیں۔ اسلامی تہذیب خاموشی اور وقار میں مضمر ہے، شور و غل میں نہیں ہے۔ حکومتی اور سماجی احترام بھی ہمارے لیے لازمی ہے کہ سعودی عرب میں ریاست، قیادت اور قانون کا احترام بنیادی فریضہ سمجھا جاتا ہے۔ سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ مؤدبانہ انداز میں بات کریں، کسی سیاسی یا مذہبی بحث میں نہ الجھیں، زبان اور طرز عمل سے ظاہر کریں کہ آپ ایک ذمہ دار زائر ہیں جو اپنے ملک کا سفیر بھی ہے، آپ اپنے ملک کی نمائندگی بھی کر رہے ہیں کہ کس ملک کے لوگ کیسے ہیں۔ اب خواتین زائرین کے لیے بھی کچھ خاص رہنمائی ہے کہ جو خواتین زائرین ہیں ان کو چاہیے کہ وہ پردے، لباس اور لب و لہجوں میں نرمی کا مظاہرہ کریں۔ غیر ضروری بات چیت، سیلفی بنانا، مجمع میں بے ترتیبی سے اجتناب کریں۔ سعودی عرب میں خواتین کو عزت و احترام حاصل ہے، لہٰذا ہر زائرہ اگر ادب اور وقار سے پیش آئے تو سب اس کی عزت کریں گے۔ اسلامی آداب کا بھی خلاصہ یہ ہے، اور اسلام ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ جہاں جاؤ وہاں کے لوگوں کا ادب کرو اور اپنے کردار سے دین کی خوبصورتی دکھاؤ۔ زائر کے لیے سب سے بڑا زیور ادب، خاموشی اور عاجزی ہے۔
اللہ تعالی ہمیں ادب، حیا اور محبت کے ساتھ یہ مقدس سفر مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید لگے تو لائک، سبسکرائب اور دوسروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ مدینہ کی راہی کے ساتھ جڑے رہیں، جہاں ہم حرمین شریفین سے محبت اور رہنمائی بانٹتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔